السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج مورخہ 17 دسمبر انشاءاللہ جبل ثور غار ثور کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ عصر کی اذان ہوئی ہے ابھی، اور اب ہم لوگ سفر شروع کر رہے ہیں۔ ابھرتا دین دیکھا تو کفر سر جوڑ بیٹھا ہے، مقام دار ندوہ کی طرف رخ موڑ بیٹھا ہے۔ ادھر گمراہ کرنے کے لیے شیطان بھی آ پہنچا، بزرگانہ سا لہجے میں چلوں گا چال یہ سوچا، دیا یہ مشورہ کر دو قتل سرکار عالم کو، رہے نہ دین پر کوئی نہ اسلام سالم ہو، کوئی تدبیر سوچے لاکھ پر اللہ اللہ ہے، ہر ایک تدبیر کا بانی فقط میرا ہی اللہ ہے۔ عرش سے لاڈلے کا انتظام ارتحال آیا، مدینے کی طرف چلیے یہ حکم ذوالجلال آیا۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ شب ہجرت علی بے خوف بستر پر رہے نائم، شجاعت کی یہیں سے تو روایت ہو گئی قائم، نکل کر اپنے گھر سے آپ نے مٹی اٹھائی تھی، ہر ایک دشمن کی آنکھوں تک خدا نے پہنچائی تھی، بچا کر اپنے پیارے کو خدا محفوظ لایا ہے، کیا رخ یار نے ایک یار کو جا کر جگایا ہے، وہ منظر کس قدر صدیق کی آنکھوں کو بھایا تھا، کمر پر اپنے آقا کو چڑھائی میں اٹھایا تھا، ٹھہر جاؤ کہا صدیق نے میں غار جاؤں گا، سبب ایزار ثانی کا میں اندر سے ہٹاؤں گا۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد۔ غلاموں کی طرح آقا کی خاطر کی نظافت ہے، چلے آؤ ابھی آقا ہر ایک ایسی رفاقت ہے، سلایا مصطفیٰ کو گود میں صدیق اکبر نے، سہا ڈنگ سانپ کا پرنا ہٹایا آپ کو ڈر نے، بہا سو گرا جا کر نبی کے رخ مبارک پر، ہوئے بیدار آقا گود سے اوپر اٹھایا سر، لعاب پاک کو ایڑی پہ ملتے ہیں میرے آقا، محبت کس طرح کی ہے عجب سا ان کا ہے ناتا، نبی سے یوں محبت اور یارانہ بھول نہ جانا، وفائیں اس طرح ان کا نبھانا بھول نہ جانا۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی کسی کا ہو اگر صدیق تو صدیق جیسا ہو، کسی کا یار ہو کوئی تو جارے غار جیسا ہو، ادھر دشمن نبی کو ہر طرف ڈھونڈے وہاں بنے کچھ جال مکڑی کے کبوتر گھونسلے پائے، جسارت کر سکے نہ غار کے اندر کو جانے کی، ہے کیا تدبیر اللہ کی پیغمبر کو بچانے کی، بعد از 3 دن نکلے سفر آگے بڑھانے کو، لیے رہبر چلے یثرب کی جانب دی پلانے کو، ادھر کفار نے اعلان کیا جو دے پتا ان کا، وہی سردار اپنا ہے جمل سو ہے انعام اس کا، سراقہ نے جو دیکھا تو کہا کیوں کر نہ جاؤں میں، خبر کر دوں پیغمبر کی بڑا انعام پاؤں میں، پلٹ
के सवारी दस गई यादी, गिरे कदमों में कलमा पढ़ लिया और बन गए हादी। कुटन अनजान रस्ते से नबी सिद्दीक चलते हैं, कभी ये पहाड़ चढ़ते हैं, कभी वो पहाड़ चढ़ते हैं। तन से चूर साया गए शजर मातहत आए हैं, खुदा के लाडले दोनों बड़े खुशबख्त आए हैं। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। नजर आई उमेमावत की छोटी झोपड़ी आखिर, उबरते शम्स की गर्मी से प्यासे साकिए को सै, कहाँ से देख से पानी पिलाओ एक दो सागे, कहाँ बूढ़ी ने कुछ भी तो नहीं बस है गनम लागर। नबी आए रखा जो दस्ते अनवर ऐसी बकरी पर, भरे बर्तन कई खुद पी लिया दिखला गए मजहर। सफर तकमील की जानिब बड़ा पहुँचे कुबा जाकर, मिले कई काफिले यसरब से उनको अब यहाँ आकर। अली पहुँचे कुबा तो चल दिया ये काफिला आगे, समाए जश्न था जितना रहा था फासला आगे। तराने उनकी आमद के हर एक जा गूंजते पाए, घरों से बैत खानों से सभी बाहर निकल आए। अबू अय्यूब अंसारी के घर पर ठहर जाते हैं, यहीं पर लोग उनकी दीद को आते हैं जाते हैं। इसी घर से दोबारा दीन की फिर से इब्तिदा, यहीं पर सफर हिजरत की हुई है यार इंतहा। सौर पे चढ़ना शुरू हुए थे। अल्हम्दुलिल्लाह जबल सौर चढ़ने के बाद अब उस मकाम पर पहुंच गए कि जहां पर वो गार है, आप पीछे देख सकते हैं, गार पे नाम भी लिखा है गार सौर, कि यहाँ पर हिजरत के वक्त जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से निकले थे, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था कि मैंने गार ढूंढ के रखा है, पहले हम वहाँ जाएंगे। तो यहीं पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रुके थे। जैसा कि ज़ियारत में तफसील के साथ बताया जा चुका है कि जब यहाँ पर पहुँचे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर रुका कर खुद अंदर तशरीफ़ ले जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने घर से निकले तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लेकर मक्का से जो यहाँ तक का सफ़र था ये पैदल किए थे। तो यही वो गार है कि जहाँ पर हिजरत के वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 रातें और 2 दिन यहाँ पर क़याम किए थे। जुमे रात और जुमा की दरमियानी रात पर यहाँ आए थे, जुमा का दिन और शनिचर का दिन, ये 2 दिन यहाँ पर रुके थे। और इतवार को सुबह उजाला होने से पहले यहाँ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे का सफ़र शुरू किया था। गुलामों की तरह आका की खातिर की नज़ाफत है, चले आओ अभी आका अरे कैसी रफ़ाकत है। सुलाया मुस्तफ़ा को गोद में सिद्दीक़ अकबर ने, सहा डंग सांप का परना हटाया आपको डरने। बहासू गिरा जाकर नबी के रुख मुबारक पर, हुए बेदार आका गोद से ऊपर उठाया सर। लुआबे पाक को एड़ी पे मलते हैं मेरे आका, मोहब्बत किस तरह की है अजब सा उनका है नाता। नबी से यूं मोहब्बत और याराना भूल न जाना, वफ़ाएं इस तरह उनका निभाना भूल न जाना। इसी गार से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे
اور جب یہاں سے روانہ ہو رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کی طرف دیکھا تھا اور کہا تھا اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے، میری قوم نہ نکالتی تو میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر مغموم تھے کہ اللہ رب العزت نے تسلی کے لیے قرآن بھیجا کہ میرے محبوب آپ غم نہیں کریں، جس رب نے آپ پر قرآن اتارا ہے وہی آپ کو آپ کے وطن واپس لائے گا۔ اور 8 سال سے مختصر سے عرصے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح فرما لیا، مکہ فتح کر لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کسی کا ہو اگر صدیق تو صدیق جیسا ہو، کسی کا یار ہو کوئی تو جارے غار جیسا ہو، ادھر دشمن نبی کو ہر طرف ڈھونڈے وہاں بنے کچھ جال مکڑی کے کبوتر گھونسلے پائے، جسارت کر سکے نہ غار کے اندر کو جانے کی ہے کیا تدبیر اللہ کی پیغمبر کو بچانے کی، بعد از 3 دن نکلے سفر آگے بڑھانے کو، لیے رہبر چلے یثرب کی جانب دی پلانے کو، ادھر کفار نے اعلان کیا جو دے پتا ان کا وہی سردار اپنا ہے، جمل سو ہے انعام اس کا۔ سراقہ نے جو دیکھا تو کہا کیوں کر نہ جاؤں میں، خبر کر دوں پیغمبر کی بڑا انعام پاؤں میں، پلٹ کر دیکھنا تھا کہ